बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। टेक्निकली ख़बर एक है और महाज भी वही है, पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट का आमने सामने आना, लेकिन इसके मुख्तलिफ महरक़ात हैं। आप लाहौर हाई कोर्ट ले लें, आप सुप्रीम कोर्ट ले लें, उसके बाद पार्लियामेंट ले लें, उसके बाद आज रात 9 बजे वाला इजलास ले लें, उस पर राना सनाउल्लाह की अब जो मिन्नतें शुरू हो गई हैं वो ले लें। मसला यही है कि भाई हमें अभी इक़्तिदार से ना हटाओ, आपकी बड़ी मेहरबानी, हमें ये सब कर लो। लेकिन जो पॉइंट्स हैं वो इतने ज़्यादा आम हैं कि वो आपके साथ डेफिनेटली शेयर किए बगैर गुजारा है भी नहीं। तो सबसे पहले जी, सुप्रीम कोर्ट ने आज समाअत मुलतवी कर दी जी, वो सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर बिल के हवाले से। और जब वो मुलतवी की तो अब 8 मई को बाकायदा कहा इस केस को अब बाकायदा समाअत का जो आगाज़ है ना वो 8 मई से शुरू हो जाएगा। नहीं रोज़ की बुनियाद पर जितने भी फ़रीक़ैन होंगे, बार कौंसल्स के होंगे और जितनी सियासी जमातें होंगी और जो इस कानून को बनाने में जो शरीक है वो तमाम के तमाम अब आएंगे। और सुप्रीम कोर्ट अब आता करेगी और पूछेगी जी कि रूल्स क्या बनाए जा सकते हैं पार्लियामेंट में सुप्रीम कोर्ट के, और वो भी जजेस की मुशावरत के बगैर। माशाल्लाह इतनी ज़रूरत आप लोगों की। क्या सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को इस तरह से बिल्डोज़ किया जा सकता है? अब ये 8 मई से सारा प्रोसेस शुरू हो जाएगा। फुल कोर्ट की दरख्वास्त दी थी इन लोगों ने, अदालत ने 1 सेकंड से पहले मुलतवी कर दी। बताया चीफ जस्टिस ने 8 जजेस के बीच में बैठ के अपने साथ उठने के, मैं हूँ अक्सरियत और ये हैं मेरे जज। आज चीफ जस्टिस ने बाकायदा तौर पर बताया ये पेश करते हुए, और उन्होंने कहा यही मेरी अक्सरियत है। और यह भी क्लियर कर दिया, उन्होंने कहा रेफरेंस क्या होता है जुडिशल रेफरेंस? उन्होंने कहा जब तक कार्रवाई नहीं होती उस रेफरेंस का हिस्सा भी कोई नहीं है, उस रेफरेंस की हैसियत भी कोई नहीं है। उन्होंने कहा मेरे खिलाफ भी रेफरेंस आते रहे हैं तो मैं क्या काम छोड़ दूं? उन्होंने कहा उसकी प्रोसीडिंग ही शुरू नहीं हुई तो कैसे हो सकता है? और मज़ाहिर अली लखवी को भी साथ खड़े होकर उन्होंने यही बताया। उन्होंने कहा मैं अपने जजेस के साथ खड़ा हूँ, रेफरेंस कोई नहीं है, जब इसकी प्रोसीडिंग होगी तब जाके बाहर करूँ। उनका यही असूल जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जब रेफरेंस आया तो तब तक नहीं आया था जब तक टेकअप किया था जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपने ओहदे पर काम कर रहे थे, तमाम चीज़ों पर काम कर रहे थे। उन्होंने कहा मेरे रेफरेंस नहीं सुनाए। तो बहरहाल उन्होंने कहा किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ता रेफरेंस से में। तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की मिसाल देके भी उन्होंने ना बहुत से महरक़ात को ठंडा किया अपनी जगह पर। समझ नहीं है आपने कुछ बातें। दूसरी तरफ पार्लियामेंट में क्या चीज़ें होनी, एक तो अभी मैं जब आपसे बात कर रहा तो ख्वाजा आसिफ साहब ने भी गुफ्तगू की थी और वही ताने तिशने और मैं सानू बुला लिया थे कीता थे वो कीता तो जो कर रहे थे वो कोई नथिंग एनी न्यू इन इट ना, नथिंग एनी न्यू इन इट। लेकिन हाँ, हैरान कुन बात यह है कि पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया गया। आजकल आपको देखा है वो पहले तो एक मुद्दत होती कि पता नहीं जॉइंट सेशन में कौन सी कानून साजी होनी है, उसको बुला लिया था। पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन जो मुश्तरका इजलास जिसे कहते हैं वो 15 मई को बुलाया गया था। ये डिसाइडेड था कि 15 मई को आना है, पूरा बता दिया गया था। अचानक से स्पीकर ने अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल किए, उस 15 मई के इजलास को 4 मई को यानी बरोज़ जुम्मा बुला लिया। और ये गैर मामूली बात है, जॉइंट सेशन गैर मामूली बात है। कौमी असम्बली का इजलास हो या सेनेट का लहदा इजलास हो, नहीं, जॉइंट सेशन बुला लेना इट मीन्स बरोज़ जुम्मा ये कुछ डटी गेम करने के प्लान में है जो मुझे लग रहा है। और 4 मई बरोज़ जुम्मे को बुला लिया, यानी 15 से एकदम 4 कर लिया जी। और हंगामी तौर पर बुलाया। डेफिनेटली एजेंडा इसका यही होना है कि जजेस को दबाव में डालना है, कोई जजेस के हवाले से कोई कानून साजी कर लेंगे। हाँ, वो प्रोसीजरल बिल में भी कोई एक आधी तरमीम करके उसको दोबारा से बिल पास करने की कोशिश करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट ने जिस पे स्टे दिया हुआ। लेकिन बहरहाल क्योंकि मैं अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकता क्योंकि मुझे अभी इस पर मज़ीद कुछ सर्च आउट करना है, तो मैं आपको ये बोलूँगा कि ये कोई इतनी मामूली चीज़ नहीं है, नहायत गैर मामूली है कि तमाम के तमाम पार्लियामेंटेरियंस को जहाँ 15 मई की तारीख दी गई थी वहाँ अचानक कह दिया आपने जुम्मे तक पहुँचना है, तो इट मीन्स अलॉट। तो ये बहुत कोई गैर मामूली पेशरफ्त है, ठीक है जी, ये मैं आपको बता दूँ। आज जो कार्रवाई हुई सुप्रीम कोर्ट कहने का मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स हैं इन सारी चीज़ों का ना। तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ना जजेस जो इस्लाहती कानून के हवाले से ना असम्बली में 5 इजलास हुए थे मुख्तलिफ डेट्स में ना, अप्रैल के महीने में 5 इजलास हुए थे, पूरा रिकॉर्ड मांगा। उन्हें कहा याद है वो सारी चीज़ें जिसमें हद से ही पार हो गए थे ना, जजेस से मुतल्लिक चीफ जस्टिस से मुतल्लिक उन्होंने कई इल्ज़ामात लगाए थे, धमकियाँ दी थी, औकात बताई थी, हदूद उनकी बताई थी, किस ज़ात के हैं, किस ख़ानदान के हैं, उनकी औलादें क्या करती हैं, उनकी घर वाले करते, याद है ना आपको ये सारा? जी हाँ। तो चीफ जस्टिस साहब को ने सारी बातें ये सारी चीज़ें देखो, और स्पीकर ने भी ये ख़त लिखा था चीफ जस्टिस साहब को कि आप अपनी हदूद से तजावुज़ करें, अपनी हदूद में रहें। तो चीफ जस्टिस ने कहा हाँ ठीक है, उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को कहा कि फ़ौरन ख़त लिखें स्पीकर को और
سارا ریکارڈ مانگے ان 5 اجلاسوں کا، کس نے کیا کیا کہا ہے، ٹھیک ہے جی. اور سے دوسری چیزیں بھی قائمہ کمیٹی بھی مانگ لی، یعنی چیزیں اکٹھی کر کے نا ریکارڈ مانگ دیا. تو قومی اسمبلی نے انکار کر دیا، اسپیکر سیکریٹریٹ نے ریکارڈ دینے سے انکار کر دیا ہے. اور ساتھ ساتھ قائمہ کمیٹی برائے فنانس کا بھی اجلاس کا ریکارڈ مانگا نا، جس نے کہا تھا نا کہ ہم نے 21 ارب نہیں دینے اجلاس کے لیے، ان کا بھی ان کا کیا باتیں ہوئی تھیں. ذرا وہ ریکارڈ میں جو کیا چیزیں آئی ہیں سامنے، ذرا وہ ہمیں بتا دیں جس میں پیسے دینے سے انکار کیا تھا. تو سپریم کورٹ کے نے ریکارڈ مانگا، اس کو پارلیمنٹ دینے سے انکار کر رہی ہے. یہ بھی ایک سنگین جرم ہے، یہ دوسری طرح کائنڈ کی ایک توہین عدالت لگ سکتی ہے جی، اور بڑی چیز ہے. یہ تو میں نے اس کو جلدی سے لے کے چلا. آج رات 9 بجے آپ کو پتہ ہے فائنل راؤنڈ کے لیے کہا گیا ہوا، ٹھیک ہے، جو مجھے لگتا ہے فائنل راؤنڈ نہیں ہونا یہ پورا کمپلیٹ. تو اہم ڈیولپمنٹ اس سے پہلے ہوئی ہے، وہ ان کے مدعے، ان کی نیت، ان کی سب چیزیں بھی تو سامنے آ رہی ہیں، حکومت کے عزائم بھی سامنے آ رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے مطالبات بھی مان لیں نا، وہ بڑے عاجزی سے کہا ہمارے مطالبات بھی مان لیں، ہمیں آئی ایم ایف سے پیسے لینے دیں اور ہماری مدد کریں. اس کا مطلب ہے کہ آئی ایم ایف نے، جو ہماری پرانی خبر تھی کہ آئی ایم ایف نے یہ شرط لگی ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑے سٹیک ہولڈر سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی نوڈنگ ضروری ہے. اور پیسے تسی ساڈے کولو لے لینے، دینے کس نے ہے؟ یہ تو ازل شمس ہے نا، اس پہ کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگلی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہے، یا تو پاکستان تحریک انصاف کی محبت میں پاکستان تحریک انصاف کی ہے، یا ان کی اتحادیوں کی نفرت میں پاکستان تحریک انصاف کی ہے. تو جو پیسے دینے والا ہوتا ہے نا، وہ پہلے یہ بھی رکھتا ہے مجھے واپس کیسے آنے ہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری مدد کریں آئی ایم ایف سے پروگرام لینے میں. تو وہ آئی ایم ایف مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑے سٹیک ہولڈر کی طرف آئی ایم ایف نے ہی کہا ہوا ہے کہ ذرا جی اس سے بھی ذرا سامنے لے آئے. اور دوسرا انہوں نے کہا برائے مہربانی ہمیں بجٹ پیش کرنے دیں. اچھا یہ بڑی ٹیکنیکل چیز ہے، بجٹ پہ کیوں اتنا ہے بھائی؟ جب اب ہو ہی نہیں، آپ نے اگلے مالی سال کا بجٹ بھی پیش کرنا ہے اور آپ ایگزیکیوشنر بھی نہیں ہو، اس کو ایگزیکیوٹ بھی نہیں کرنا آپ کے پاس معاملات میں، پھر ہی آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو جناب اس کی گیم بڑی ہے. یہ کہہ رہے میری ایک زبردست قسم کے بندے سے بات ہوئی، میں دل تو کرتا میں نام لے لوں، وہ آپ پھر حیران جائیں گے اچھا انہی کا بندہ اتنا زبردست طریقے سے بول رہا ہے، لیکن بہرحال اس نے کہا کہ یار میرا نام نہیں لینا. انہوں نے کہا یہ دراصل معاملہ یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح ان کے بقول کہ عمران خان نے بھی ایسے کیا تھا، یہ بڑا ہی غیر روایتی بجٹ پیش کریں گے، لوگ حیران رہ جائیں گے، جس میں پیٹرول 150 روپے کم کر دیا جانا جی، اچھا یہ کر دیں گے جی، اور حقیقت سے بہت دور والا بجٹ پیش کریں یہ جاتے جاتے، اور تاثر یہ دیا جائے کہ جی ہم نے بڑا زبردست قسم کا بجٹ پیش کر کے گئے تھے، اور اس تاثر کے ساتھ کہ ہم نے مہنگائی ختم کر دی. جو نواز شریف صاحب نے ریلیف دے تو انہوں نے کہا جی جلدی بجٹ میں دے دیں گے ریلیف، یہ وہی پلان ہے، سمجھ آئی؟ تو ایسا دیا جائے کہ دیکھیں ہم بڑا ریلیف دے کے گئے تھے، اور تاکہ پی ٹی آئی آئے اور پھر ڈیفینیٹلی وہ ایک منی بجٹ پیش کرے گی پی ٹی آئی، اور جو پھر عوام پہ بجلیاں گریں گی اس منی بجٹ سے، تو وہ ساری مہنگائی عمران خان صاحب کے کھاتے میں آ جائے گی. تو یہ اس ذہن کے ساتھ نا یہ بجٹ پیش کرنے کی خواہش کریں. کو پاکستان کی خدمت کرنے کا شوق نہیں ہے، یہ کوئی عوامی خدمت میں مرے نہیں جا رہے جس کی بنا پر یہ کہہ رہا ہے. تو یہ اس بنا پر یہ خود ایک زبردست بندے نے مجھ سے بات کی، تو اس نے کہا جناب یہ بیسیکلی وہ کرنا چاہ رہے ہیں جو بقول ان کو ایسا لگا کہ عمران خان نے جانے سے پہلے ایک کیا تھا. حالانکہ عمران خان نے بجٹ 2022-23 کا پیش کیا تھا، یہ ذہن میں رکھیے گا، سوری 2021-22 کا پیش کیا تھا، اور اپریل میں عمران خان صاحب کی حکومت چلی گئی تھی، تو ابھی اگلے بجٹ کے بعد کچھ کرنا تھا. مگر وہ کہہ رہے ہیں وہ جو جب ایسے بیٹھے ہیں کہ جیسے سروں پہ پرندے، دیکھنے ہی نہیں دائما یہ اصل اس کے کانٹیسٹ کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن جس نے جو دل کرتا ہے وہ بات کر لے. بہرحال سپریم کورٹ ایک اور بھی بڑی مزیدار خبر چل رہی ہے، میں کہہ رہا وہ بھی کلیئر کر دو. سپریم کورٹ کے نے نا، یعنی چیف جسٹس پاکستان نے سپریم کورٹ کی تعطیلات کا اعلان کر دیا جی، اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا، اور وہ نوٹیفیکیشن ہے 15 جون سے 11 ستمبر تک. 15 جون سے 11 ستمبر تک. یہ لوگ خوش ہیں، یہ سمجھ رہے کہ اب عدالتیں کام ہی نہیں کریں گی 15 جون سے 11 ستمبر تک. نہیں، ایسا نہیں ہے، عدالتیں روٹیشن پہ کام کریں گی. جیسا کوئی میڈیا سے ہے نا تو اس کو پتہ ہے کہ شفٹ چلتی ہے نا، شفٹ چلتی ہے، تو ایک شفٹ، دوسری شفٹ، تیسری شفٹ. ہاں فل کورٹ بناتے ہوئے تھوڑی تکلیف ہوگی. ہاں کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے اس میں جج زبردست قسم کا جو کہ ججز کم ہے تو میں چھٹیاں ہی نہیں لیتا، میں ذرا کوئی کام کر لوں، اٹس این ادر تھنگ. تو ایسا نہیں ہے کہ سپریم کورٹ بند ہو جائے گی، یہ سب کوئی ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کام اپنا وہ جاری اور ساری رہے گا. فل کورٹ بنانا ضرور مشکل ہوگا.
پاکستان تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف باقاعدہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس کا فیصلہ کیا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے پالیسی سٹیٹمنٹ دی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ غیر قانونی بھرتیوں والا بھی معاملہ بیچ میں ڈالیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں۔ عمران خان صاحب کے وجہ سے ذرا میں نے آپ کو نہیں بتایا تو میں آپ کو بتا دوں کہ ضمانتوں میں توسیع ہوگی، لیکن جج کے ایک جملے نے نا ساری حقیقت کھول دی ہے 121 پرچوں کی عمران خان کے اوپر۔ ضمانتوں میں توسیع ہوئی ہے، ساتھ کہا بھی ہے کہ آپ شامل تفتیش ہونا، یہ بھی ہو گیا۔ جسٹس نشفی نے جو ایک جملہ بولا، میں نے بولا نا، اس میں سب چیزیں کلیئر کر دی۔ انہوں نے کہا کیا عمران خان پر مقدمات انہیں الیکشن سے دور رکھنے کے لیے ہیں؟ کیا عمران خان پر مقدمات عمران خان کو الیکشن سے دور رکھنے کے لیے ہیں؟ یاد رکھنا عدالت خاموش نہیں رہے گی۔ پتہ عدالت بھی جانتی ہے کہ مقدمے بنانے والوں کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ سب ایسا ہی ہے۔ ایک دو سماعتوں میں دیکھیں ہوتا کیا ہے، لیٹس سی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، چینل دیکھ رہے تو سبسکرائب کر دیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔